میرا نام حمنہ ہے اور میں بہت زیادہ خوش ہوں کہ چار سال کی محنت، چار سال کے بعد ہمیں ڈگری مل گئی اور ہم گریجویٹ ہو گئے، شکر ہے اللہ کا۔ اب دیکھیں آگے کیا کرتے ہیں، ایم ایس کرتے ہیں، پی ایچ ڈی کرتے ہیں پھر۔ نام میرا عبد الصبور ہے، میں نے گریجویشن کیا ہے کمپیوٹر سائنس سے، تو بڑی خوشی ہو رہی ہے، چار سال کی محنت ہے، بڑے اچھے اسکور کے ساتھ گریجویشن کی ہے، تو امید اچھی ہے، ان شاء اللہ ابھی آگے پریکٹیکل لائف شروع ہے، تو دیکھتے ہیں ابھی آگے کیا ہوتا ہے۔ میرا نام سیدہ نورلین فاطمہ ہے، میتھس کمیونیکیشن کی اسٹوڈنٹ ہوں، اور ماشاء اللہ سے بہت خوشی ہو رہی ہے گولڈ میڈل لے کے، اور اس میں جو سب سے زیادہ رول ہے وہ میرے پیرنٹس کا ہے، اور اس کے بعد میرے فرینڈس کا، ٹیچرس کا ہے، اور اس کے بعد میرے فرینڈس ہیں، اگر وہ نہ ہوتے تو پھر ایسا ممکن نہیں تھا۔ تحریم عرفان، اور میں ٹیلی کام انجینئرنگ۔ خوشی ایسی ہے کہ وہ ان ایکسپیکٹیڈ ہے، اور اس کو آگے ان شاء اللہ فیلڈ ورک کا ارادہ ہے، اور ان کے اگر جاب کا کوئی ایشو ہوتا ہے تو۔ سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جے این این ٹی وی کا، جو آج یہاں پہ آپ نے رپورٹنگ کر رہے ہیں۔ میرا نام سید عجب خان ہے، اور میں ماس کمیونیکیشن سے گریجویٹ ہوا ہوں۔ یہ میری زندگی کی سب سے بیسٹ فیلنگ تھی جو آج میں گریجویٹ ہوا ہوں بی ٹرمز یونیورسٹی سے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آگے نسل بھی اسی طرح فارغ ہوتے رہیں گے اور معاشرے کے لیے کچھ کرتے رہیں گے۔ تھینک یو۔